سب سے چھپ گئے تیری سیا میں تارے انبیاء اور ہیں سب مہارے پر تجھ سے ہی نور لیا کرتے گئے کیا خبر کتنے تارے کھیلے چھپ گئے دینے کو ہاتھ چاہیے لیکن قربان سیدی اعلی حضرت کے فرماتے ہیں دینے کو منہ چاہیے کیا مطلب ارے منہ بھی وہ ایسا چاہیے نا کہ جس کے منہ سے نکل جائے ہو جائے تو ہو جائے دیکھو
سچی بات سکھاتے ہیں، سیدھی راہ چلاتے ہیں، مسلمان نماز میں کیا کہتا ہے، اللہ سے دعا کرتا ہے اہدنا الصراط المستقیم، چلا ہمیں سیدھا راستہ، سیدھی راہ کو چلاتے ہیں، سیدھی راہ چلاتے ہیں، ان کے دامن کو تھام لو، سیدھی راہ پہ چل پڑو گے۔